अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम आपकी टेक्स्ट बुक से जो लेसन पढ़ रहे हैं उसका नाम है फॉर गॉड सेक होल्ड द टंग। और इस लेसन का कुछ हिस्सा हमने पढ़ा है। आज हम आगे पढ़ेंगे। आगे पढ़ने से पहले, आगे जाने से पहले हम थोड़ा जो पिछला सबक हमने पढ़ा वो हम रिकैप्चुलेट करेंगे, यानी उसकी याद दहानी करेंगे। हमने इसमें पढ़ा कि जो बैक बाइटिंग है, जिसको हम कहते हैं गिबत करना, या हमने यहाँ पर पढ़ा स्कैंडल मॉन्गरिंग, या जिसको हम कहते हैं बहतान तराशी करना, या मिमिक्री किसी की नकल उतारना, इंसल्ट करना किसी की। तो हमने देखा कि इसको बहुत ज़्यादा मना किया गया है कुरान शरीफ में और अहादीस में। नबी अलैहिस्सलाम ने भी इसकी बहुत ज़्यादा ममानियत की है। ताकि कुरान में हमने देखा कि कुरान में ये कहा गया, वो टू एवरी काइंड ऑफ स्कैंडल मॉन्गर एंड बैक बाइटर, यानी लानत की गई, ज़बरदस्त तंबीह की गई स्कैंडल मॉन्गरिंग पर और बैक बाइटिंग पर। और हदीस में हमने देखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो किसी की गहबत करता है, जो बैक बाइटिंग करता है, उसकी मिसाल उस शख्स की सी है जो अपने मर्दा भाई का गोश्त खाता हो। तो प्यारे बच्चों, आपको समझ आया होगा कि जो ये बैक बाइटिंग है, गिबत करना, या जो ये स्कैंडल मॉन्गरिंग है, या मिमिक्री है, हमें ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए। ये वो चीज़ें हैं जो हमारे समाज में पनप रही है और इसको हमें इससे दूर रहना चाहिए। ये एक बिदअत है, ये एक बुराई है, और इस बुराई और इस बिदअत से, इस बुराई से हमें अपने आप को बचाना चाहिए। तो आज हम आगे पढ़ेंगे। लॉर्ड बुद्धा इन हिज eightfold path says that one requires living a life based on right speech। बच्चों, आपने लॉर्ड बुद्धा का नाम आपने सुना होगा। जिस तरह से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम पैगंबर मानते हैं, खुदा का पैगंबर मानते हैं, खुदा का रसूल मानते हैं, और इस्लाम को हम खुदा का दीन मानते हैं, इसी तरह से इस दुनिया में बहुत सारे मज़ाहिब हैं जिनमें क्रिश्चियनिटी है, जिसको हम ईसाईयत कहते हैं, हिंदुइज़म है, सिख-इज़म है, जैन-इज़म है, और इसी तरह एक मज़हब है जिसको हम कहते हैं बुद्धिज़्म। और उस बुद्धिज़्म की जो बुनियाद है, इसकी बुनियाद जिसने डाली उसको कहते हैं, उसका नाम था लॉर्ड बुद्धा। तो जिस तरह से हमारे मज़हब इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है, जिसमें सबसे पहले कलिमा है, इसके बाद नमाज है, इसके बाद रोज़ा है, इसके बाद ज़कात है, इसके बाद हज है। इसी तरह जो बुद्ध मज़हब है, इसकी बुनियाद भी 8 चीज़ों पर है। 8 उसूल है बुद्ध मज़हब के, और उसके जो फॉलोवर्स है, बुद्ध मज़हब के जो पैरोकार हैं, जो मानने वाले हैं, वो इन्हीं 8 उसूलों को मानते हैं और इन पर अमल करते हैं। तो यहाँ पर लॉर्ड बुद्धा इन हिज eightfold path says that one requires living a life based on right speech। इन 8 उसूलों में एक उसूल ये भी है कि एक आदमी को अपनी ज़िंदगी सच्चाई पर गुजारनी चाहिए, या एक
جو بدھ مذہب کا جو فالوور ہے، بدھ مذہب کا جو ماننے والا ہے، اس کو اپنی زندگی سچائی پر گزارنی چاہیے، یعنی اپنی زندگی میں اس کو ہمیشہ سچ بولنا چاہیے۔ ربی سائمن بن گیمالی once said to his servant, "Go to the market and buy me something good to eat." The servant went and bought a tongue. یہ یہاں پر ایک واقعہ ہے، لکھا ہے، ربی سائمن بن گیمالی، اس نے ایک بار اپنے نوکر سے کہا کہ آپ گو ٹو دا مارکیٹ، آپ بازار جاؤ، اینڈ بائی می سم تھنگ گڈ ٹو ایٹ، اور میرے لیے کچھ اچھی چیز لاؤ کھانے کے لیے، یعنی کھانے کے لیے کوئی اچھی چیز لاؤ۔ دی سرونٹ وینٹ اینڈ باٹ اے ٹنگ، سرونٹ بازار گیا، نوکر بازار گیا، اور اس نے وہاں سے ایک زبان، ایک ٹنگ خرید کر لائی۔ On another occasion, the rabbi said, "Go to the market and buy me something that is not good." اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد یا دوسری دفعہ ربی سائمن نے اپنے اسی نوکر سے، اسی سرونٹ سے پھر کہا کہ آپ بازار جاؤ اور میرے لیے کچھ ایسی چیز خرید کر لاؤ جو اچھی نہیں ہو۔ The servant went and bought a tongue once again. نوکر پھر گیا بازار اور اس نے وہاں سے پھر ایک ٹنگ خرید کر لائی، ایک زبان خرید کر لائی۔ This time the rabbi said to him angrily، اور ربی کو غصہ آیا، اس نے غصے میں اپنے اس نوکر سے پوچھا، What does this mean؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ When I told you to buy something that was good، جب میں نے آپ سے کہا کہ کوئی اچھی چیز خرید کر لاؤ، you bought a tongue، آپ نے زبان خرید کر لائی۔ Now when told to buy something bad، اور جب میں نے کہا آپ سے کہ کوئی بری چیز خرید کر لاؤ، جو اچھی، وہ چیز خرید کر لاؤ جو اچھی نہیں ہے، you bought a tongue again، آپ گئے اور آپ نے پھر وہی زبان خرید کر لائی، ٹنگ خرید کر لائی۔ The servant replied، نوکر نے جواب دیا، From the tongue issues the good and also the bad۔ نوکر نے جواب دیا، یہ زبان ہی ہے، یہ انسان کی زبان ہی ہے، یا یہ زبان ہی ہے جس سے جو اچھا بھی کرتی ہے اور جو برا بھی کرتی ہے، یعنی زبان اچھا بھی کرتی ہے اور زبان برا بھی کرتی ہے۔ There is nothing better than a good tongue and nothing worse than an evil one۔ دنیا میں ایک اچھی زبان سے کوئی اچھا چیز نہیں ہے، اور دنیا میں ایک بری زبان سے بری چیز کوئی نہیں ہے۔ Soon after the incident, the rabbi invited his disciples to meal at which both soft and hard tongues were served۔ اس کے بعد ربی سائمن نے اپنے پیروکاروں سے، جو اس کے ڈسپلز ہیں، اس کے پیروکار ہیں، اس کے ماننے والے جو ہے، یا جس کو ہم کشمیری میں کہتے ہیں یم پہ پیر آسان اور پیرس آسان پنن چیل، اتھے پٲٹھۍ بُلٲے یم پنن چیل، پنن پیروکار بُلٲے یم، ان کے لیے اس نے ایک دعوت کا انتظام کیا، اور اس دعوت میں اس نے کیا پکایا، اس میں اس نے ایٹ وچ بوتھ سافٹ اینڈ ہارڈ ٹنگس وائر سرورڈ، اس میں اس نے زبانیں پکائی ان کے لیے، اور وہ زبانیں کیا تھی، ان میں سافٹ ٹنگس بھی تھی یعنی نرم بھی تھی، اور ہارڈ ٹنگس بھی تھی یعنی سخت زبانیں بھی تھی۔ The disciples ate the soft ones and left the hard ones untouched۔ اور جو دعوت پر لوگ آئے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے وہ زبانیں کھائی جو نرم تھی، اور جو سخت زبانیں تھیں ان کو انہوں نے ہاتھ تک بھی نہیں لگایا۔ Noticing this, the rabbi said to his disciples، اس کے بعد ربی نے اپنے ان ماننے والوں سے کہا، اپنے پیروکاروں سے کہا، As you choose the soft tongues and reject the hard ones، اب لوگوں نے نرم زبانیں کھائی اور جو سخت تھی ان کو اپنے ریجیکٹ کیا، so also use only a soft tongue in your conversation with one another۔ لہذا میرا آپ سے مشورہ ہے کہ جب بھی آپ ایک دوسرے سے بات کرو گے تو نرم زبان ہی استعمال کرنا۔ جب بھی آپ ایک دوسرے سے بات کرو گے یا کسی کے ساتھ آپ کی کنورسیشن ہو جائے تو ہمیشہ نرم طریقے سے نرم زبان ہی آپ استعمال کرنا۔ تو ہمیں یہاں پر یہ پتہ چلا کہ سب سے اچھی چیز جو ہے وہ اپنے زبان کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے کا
کیا ہے. یعنی نرم طبیعت یا نرم زبان استعمال کرنا سب سے بہترین چیز ہے. تو آج اتنا ہی، باقی کل انشاءاللہ پڑھیں گے. السلام علیکم.